بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی افسوسناک خبر سننے میں ملی ہے کہ آسٹریلین ڈین جونز بیٹس مین جو تھے وہ اس وقت ہارٹ اٹیک کی وجہ سے انتقال کر گئے ہیں, اور وہ اس وقت انڈیا میں موجود تھے, آئی پی ایل میں کمنٹری کرنی تھی انہوں نے, اس لیے وہ انڈیا میں موجود تھے. لیکن ابھی انڈین میڈیا کے تھرو ہم تک یہ خبر پہنچی ہے کہ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. ان کی عمر 69 سال تھی, اور سننے میں ابھی تک یہی آیا ہے کہ ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے, اس وجہ سے وہ اس دنیا میں نہیں رہے. پاکستان میں بھی وہ اسلام آباد یونائٹڈ میں ایز اے کوچ کام کرتے رہے ہیں. بہت سے بیٹس مین کے ساتھ ان کی اچھی دعا سلام تھی. کافی پاکستان میں آنا جانا لگا رہتا تھا ان کا, لیکن فی الحال وہ انڈیا میں تھے. ڈین جونز جو کہ جن کے اب مناظر بھی آپ دیکھ رہے ہیں, وہ یادیں آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت, جو کہ اسلام آباد یونائٹڈ سے وہ جڑے ہوئے تھے, اس کے کوچ بھی تھے, مینٹو بھی تھے, اور جس طریقے سے وہ ٹیم میں انرجی لے کر آتے تھے اور جس طریقے سے وہ حکمت عملی بتایا کرتے تھے, انوالو ہوتے تھے ہمیشہ ٹیم میں. یہ دیکھیں محمد سمیع کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں ڈین جونز. اسلام آباد یونائٹڈ میں اسٹریٹجی بن رہی ہے بولنگ کی, فیلڈنگ کی. ڈین جونز سابق آسٹریلوی بیٹس مین ہارٹ اٹیک کی وجہ سے انتقال کر گئے ہیں, انڈین میڈیا کا یہ بتانا ہے, اور یہ کمنٹری کے سلسلے میں بھارت میں موجود تھے. 69 سال عمر تھی ڈین جونز کی, اور ڈین جونز نے 52 ٹیسٹ اور 164 ون ڈیز کھیلے ہیں. اس وقت سپورٹس جرنلسٹ عالیہ رشید صاحب ہمارے ساتھ.